यीशु के अजीम जलाली बरकत नाम में एक बार फिर से आप सबकी सलामती हो। मैं हूं आपका होस्ट दाऊद यूनुस गिल स्पिरिचुअल ग्रोथ चैनल की तरफ से, और मैं खुदा का नहायत शुक्रगुजार हूं कि खुदा ने एक बार फिर से हम सब की ज़िंदगी में ये मौका बख्शा कि हम सब खुदा के कलाम से और खुदा के एक ज़बरदस्त नए खुदा के ममसू से सीख सकें और फिर उनकी टेस्टमनीज़ को सुन सकें। जो लाइफ में उन्होंने खुदा उनके हजूर में देखा है, अपनी लाइफ के अंदर खुदा के बड़े अजाइब को देखा है, जब वो बयान करें तो वो हमारे लिए बाइस बरकत। तो मैं खुदा के नहायत शुक्रगुजार हूँ कि ये दिन खुदा ने हमारी ज़िंदगी में बख्शा है। और आज जो हमारे दरमियान खुदा के खादम हैं वो बड़े ही ज़बरदस्त खुदा के खादम हैं, बड़ी ही ज़बरदस्त खुदा की खिदमत कर रहे हैं, रूहों की निजात के लिए, रूहों की बहाली के लिए। बहुत सारे लोगों ने खुदा के कलाम के वसीला से इनके जो ये कलाम करते हैं, जो बातचीत करते हैं, जो खुदा इनको कलाम देता है, उसके वसीला से निजात पाई है, लोगों की ज़िंदगियाँ बदली हैं। और मैं ईमान रखता हूँ कि आज भी जो खुदा के खादम ने हमसे बातचीत करनी है, उसके वसीला से मैं और आप तमाम व्यूअर्स जितने हमें सुन रहे हैं, वो उनके इस कलाम की शेयरिंग के वसीले से, अपनी पर्सनल टेस्टमनी के वसीला से ये हमारे लिए बाइस से बरकत होंगे। और मैं ईमान रखता हूँ कि ये हमारी रूहानी तरक्की का वसीला बनेंगे। हमारे दरमियान खुदा के ज़बरदस्त खादम हैं, और ये इनका तारुफ मैं आपके सामने कराना चाहता हूँ। ये डैनियल सरदार एवेंजेलिकल चर्च के पास्टर इंचार्ज हैं और ये चेयरमैन भी हैं, और खुदा ने बड़ी ज़बरदस्त खिदमत दी है रूहों की निजात की खिदमत के, ये रूहों की निजात के लिए काम कर रहे हैं, और ये बड़े ही बाबरकत खुदा के खादम हैं। इनका नाम है जनाब रेवरेंड आइजक डी सरदार साहब, और ये हमारे दरमियान तशरीफ़ फरमा हैं। सर, हम आपको स्पिरिचुअल ग्रोथ चैनल पे खुशामदीद कहते हैं, और मैं ईमान रखता हूँ कि आपके साथ आज हमारी सिटिंग ना सिर्फ मेरे लिए, हमारी टीम के लिए बाइस से बरकत होगी, बल्कि तमाम व्यूअर्स के लिए जो आज आपको सुनेंगे, देखेंगे, वो आपकी उस टेस्टमनी के वसीला से जो आज आप हमसे शेयर करेंगे वो बरकत पाएंगे, और हम सब की मिलकर रूहानी तरक्की होगी। सब हम आपको स्पिरिचुअल ग्रोथ चैनल पे खुशामदीद कहते हैं। शुक्रिया। सर, इससे पहले कि हम कुछ क्वेश्चंस आपके साथ करें, जो हमारा एक मोटिव होता है कि हम अपने जितने भी मेहमान हमारे दरमियान आते हैं, हम उनसे बातचीत करते हैं, कुछ उनसे क्वेश्चंस करते हैं, उनसे सवालात करते हैं उनकी लाइफ के बारे में, उनकी फैमिलीज़ के बारे में। तो इससे पहले कि मैं आपसे कुछ सवाल करूं, एक छोटी सी ज़रूर बात यह है कि हम हर उस खादम को जो हमारे दरमियान आता है, ताकि खुदा के जलाल का वसीला बन सके, हम उनसे रिक्वेस्ट करते हैं कि अपनी टेस्टमनी को ज़रूर शेयर करें। आप खिदमत में कैसे आए, और जब खिदमत में आए, खिदमत में आने से पहले की लाइफ को बयान करें, और जब खिदमत में आए उसके बाद की लाइफ को ज़रूर बयान करें, और इन दोनों में कंपैरिजन करें कि क्या आपने खुदा की चेंजेस को देखा है, खुदा के बड़े अजाइब को देखा है, ताकि जितने भी नए खुदा के खादम हैं वो आपकी इस टेस्टमनीज़ को सुनकर आपने 30 इयर्स खुदा की खिदमत की है, और ये 30 इयर्स एक छोटा अरसा नहीं है। 30 साल बाबरकत साल आपने गुजारे हैं, खुदा के बड़े अजाइब को और करिश्मात को देखा है। तो इस टेस्टमनी को ज़रूर हमारे व्यूअर्स से और हम सब से आप शेयर करें। ज़रूर। ऐसा है कि मैं संडे स्कूल में लगाया हुआ एक पौधा हूँ, सही, जो अब इस काबिल हो गया कि फल देना शुरू करे। तो स्टूडेंट लाइफ में मैं कोई इतना अच्छा स्टूडेंट नहीं था। शरारत और सियासत, ये दो मेरे शौक़ थे। गेम की तरफ मेरा ध्यान 0% था, और इसके साथ साथ ये था कि खुदा के कलाम की तरफ भी रुझान था। मैं सेंट जॉन हाई स्कूल मरी रोड रावलपिंडी से मैंने पढ़ा, और वहाँ पर बिब्लिकल एक्टिविटीज़ काफ़ी ज़्यादा होती थी। सही। तो जो स्कूल्स होते थे, कलेक्टिवली उनका एक प्रोग्राम होता था, और सेंट्रल प्लेस राजा बाजार यूपी चर्च होता था। तो वहाँ पर कंपटीशन होता था। सही। अब चूंकि हमारे स्कूल में मालूम था सबको कि ये पादरी ज़्यादा है, और फिर मेरे साथ पादरी सैमुअल टाइटस भी मेरे क्लास फेलो थे, वो भी पादरी ज़्यादा थे। तो लोग जो स्कूल के एडमिनिस्ट्रेशन होती थी वो हमें ज़्यादा आगे प्रोग्रामों में शिरकत के लिए मदद करते थे। सही। तो इस तरह वहाँ से फिर शौक़ बढ़ता यहाँ तक कि फिर चर्च में यूथ में इन्वॉल्व हो गए,
اور جب یوتھ میں انوالو ہوا تو چرچ لیڈرز جو تھے وہ کوئی اچھے طریقے سے ہمیں رسپانس نہیں دیتے تھے، بلکہ شاید ان کو خطرہ محسوس ہوا کہ ہمارے ساتھ کیا ہوگا، یہ ہماری جگہ نہ لے لیں، تو انہوں نے مخالفت شروع کر دی. ٹھیک. پھر ایک وقت آیا کہ میں برسر روزگار تھا، اسلام آباد میں ایک آٹو ورکشاپ تھی، وہاں پہ مینیجر تھا. صحیح. تو اس سے پہلے کا میں بتانا چاہتا ہوں کہ میرے والدین نے میری پیدائش سے پہلے ہی مجھے خدمت کے لیے مخصوص کر دیا تھا. لیکن جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے میرے والد صاحب نے ایون اے سنگل ٹائم بھی مجھے نہیں کہا کہ آپ ماں کے پیٹ ہی میں سے مخصوص ہو، آپ خدمت کی طرف آؤ. ایک دفعہ بھی میرے والد صاحب نے مجھے نہیں کہا. صحیح. بلکہ یہ میں دیکھتا تھا کہ وہ اپنے دوستوں کو، وہ ملکی ہوں یا غیر ملکی ہوں، سب کو یہ کہتے تھے کہ آئزک کے لیے دعا کریں کہ آئزک اپنی بلاہٹ کو پہچانے. تو پھر آہستہ آہستہ دعاؤں کا جواب آنا شروع ہوا. وہ یہ کہ میں اسلام آباد میں اپنی ڈیوٹی پہ تھا، تو ایک ہفتہ جو میرے اندر کی کیفیت ہے آج تک میں اس کیفیت کو الفاظ میں نہیں ڈال سکا. اور اس کا ایک ہفتے کی کیفیت کا یہ نتیجہ نکلا کہ میں نے اس ورکشاپ کے آنر کو کہا کہ میں سیمنری جانا چاہتا ہوں. اور وہ اگرچہ غیر مسیحی تھا، لیکن اس کی 2 شادیاں تھیں. ایک اس نے اپنے مذہب میں کی تھی اور ایک اس نے مسیحی عورت کے ساتھ شادی کی. تو اس لحاظ سے وہ کچھ نہ کچھ مسیحیت کے بارے میں بھی جانتا تھا. اس نے مجھے کہا کہ بہت اچھا ڈیسیژن ہے آپ کا، آپ جائیں، ضرور جائیں، مجھے خوشی ہوگی، لیکن زندگی میں کبھی بھی آپ کو ضرورت پڑے تو آپ کی یہ سیٹ آپ کو خالی ملے گی. میں پہلا وہ شخص تھا جس کے ساتھ ذکر کیا، اپنے دل کے احوال سے ان کو آگاہ کیا. اس کے بعد میں گھر آیا تو میں نے اپنے ایلڈر صاحب سے بات کی، ایلڈر عنایت سرویا تھے، ان سے بات کی. میں نے کہا جی کہ میں سیمنری جانا چاہتا ہوں. پھر بھی میں نے اپنے والد صاحب کو نہیں کہا. تو ایلڈر صاحب کو کہا، ایلڈر صاحب نے پھر میرے والد صاحب کو کہا، جی آئزک نے تو سیمنری جانے کی خواہش کا اظہار کیا. تو میرے والد صاحب کے لیے خوشی کی کوئی انتہا نہیں تھی. اور وہ اس لیے کہ انہوں نے آج تک مجھے ایک دفعہ بھی نہیں کہا تھا، اور یہ دعاؤں کا نتیجہ نکلا. بہرحال چرچ ایگزیکٹو میں یہ بات لائی، اور چرچ ایگزیکٹو نے اس کی مخالفت کی. کافی لوگوں نے، انہوں نے کہا جی کہ نہیں جی نہیں، آئزک کو نہیں جانا چاہیے. بہرحال بہت توجیحات انہوں نے بیان کی. تو میرے والد صاحب نے کہا جی کہ آپ کے نوٹس میں لانا چاہتا ہوں، آپ مانیں یا نہ مانیں وہ تو سیمنری جائے گا. تو آپ کی ہیلپ کی بھی ضرورت نہیں ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ آپ فائنینشیل سپورٹ کرو، تو لہٰذا ایگزیکٹ تو جائے گا. مجھے یاد ہے کہ 93 کا ایسٹر کی عبادت تھی، جب مجھے چرچ میں ایسٹر کی سروس میں مخصوص کیا گیا سیمنری جانے کے لیے. اب مخصوص مجھے کر کے عبادت کے بعد میں تیاری کر کے گجرانوالہ کے لیے روانہ ہوا، گجرانوالہ تھیولوجیکل سیمنری کے لیے. اب وہاں پر پرنسپل صاحب کون ہیں میں نہیں جانتا، میں نے کبھی دیکھا بھی نہیں ان کو. تو جب میں سیمنری کے گیٹ کے ان ہوا تو مجھے یہ پتا تھا کہ آرتھر جیمز صاحب ان کا نام ہے، پرنسپل جو ہیں. اب میں نے اسکیچ ایک بنایا ہوا تھا کہ بزرگ سے بندے ہوں گے وہ، تو اس طرح کا ان کا گیٹ اپ ہوگا. تو جب میں سیمنری میں داخل ہوا، ہر شخص ہی مجھے آرتھر جیمز لگا. مجھے سمجھ ہی نہ آیا کہ میں کہاں جاؤں. بہرحال ڈھونڈتے ڈھونڈتے آرتھر صاحب کے گھر چلا گیا. میں نے کہا جی اس طرح پادری ڈینیل سردار صاحب کا بیٹا ہوں، سیمنری کرنے آیا. انہوں نے کہا جی اچھا آپ ایسا کریں کوئی چارپائی وغیرہ لائیں ہیں؟ میں نے کہا نہیں. کہنے لگے کہ بازار جاؤ چارپائی لے کے آؤ. وہ شکر ہے کہ میری جیب میں کچھ پیسے تھے. بازار گیا. اس دور میں مجھے یاد ہے کہ اچھی والی چارپائی جو ہے میں نے 400 روپے کی خریدی تھی، اور وہ لایا سیمنری میں. پھر میں نے دوسرے دن جب کلاس کے لیے گیا، بہرحال اچھا ایکسپیرینس رہا وہ، اور دوست اچھے مل گئے مجھے. تو اس طرح سے 93 میں سیمنری میں
एडमिशन मेरा हुआ। एडमिशन, ठीक। 96 में मेरी ग्रेजुएशन हुई और मैंने बैचलर ऑफ थियोलॉजी की डिग्री हासिल की। वो इसलिए ख्वाहिश तो मेरी थी कि मास्टर ऑफ डिविनिटी की डिग्री लूँ, लेकिन बीटीएच की डिग्री इसलिए कि क्राइटेरिया ये था कि जो मैट्रिक लोग हैं उनको बीटीएच देते थे, जो ग्रेजुएट लोग थे उनको वो मास्टर ऑफ डिविनिटी की डिग्री देते थे। ये 2 डिग्रियां थी। लेकिन मैं यहाँ पर ये कहना चाहूँगा कि मेरी ज़िंदगी का अगर कोई सुनहरी तरीन दौर था वो तो सेमिनरी के 3 साल थे। वाह, अमेजिंग। ना उससे पहले ना उसके बाद। और वो अक्सर कहते हैं मेरे बचपन के दिन कितने अच्छे थे दिन, है ना। लेकिन मैं ये कहता हूँ कि मेरे सेमिनरी का दौर था वो मेरी ज़िंदगी का सुनहरी दौर था। काश वो दिन लौट आए, लेकिन ऐसा हो नहीं सकता। बहरहाल फिर मैं जब सेमिनरी में गया 93 में, तो ये समझें कि फुल टाइम मैं स्टूडेंट भी था वहाँ पर और फुल टाइम खिदमत में भी था। सही। क्योंकि खिदमत वहाँ पे भी ली जाती थी। सही। और खिदमत के लिए मुझे वीकली अपने चर्च में भी आना पड़ता था। तो इस तरह से मेरी खिदमत का आगाज़ भी जो है वो 93 से हो गया और मेरी सेमिनरी का ड्यूरेशन जो है वो भी 93 से शुरू हो गया। सो 96 में मैंने बैचलर ऑफ थियोलॉजी की। ठीक हो गया। तो सर, जैसा कि आपने बताया कि जब आप गुजरावाला थियोलॉजिकल सेमिनरी में गए, जी हाँ, तो तब आप मैट्रिक पास थे। जी। और मैंने सुना है कि अभी आपने अच्छी खासी डिग्रीज हासिल की हैं और आपने एमडिव भी किया हुआ है। तो चूँकि आपने बताया कि उस वक्त आप चाह रहे थे कि आप एमडिव करें, बट आप नहीं कर पाए, आपने बीटीएच किया। जी। उसकी रीज़न ये थी कि आप ग्रेजुएट नहीं था, एमडिव करने के काबिल नहीं थे। जी हाँ, बिल्कुल। तो अभी आपने एमडिव भी किया हुआ है। जी। तो काइंडली बताइएगा ये किस तरह मुमकिन हुआ? एक्चुअली हमारी फैमिली में सभी लोग जो हैं वो मास्टर लेवल के हैं। सही। मैं सबसे कम पढ़ा लिखा था, मैट्रिकुलेट था। और जब मैं पादरी साहबान की मीटिंग्स में बैठता था तो मैं गिल्टी फील करता था, एहसास कमतरी का शिकार था। सही। और मैं अपना तालीमी कद जो है वो बहुत छोटा महसूस करता था। और फिर मुझे एहसास हुआ कि मुझे पढ़ना चाहिए। सही। और इस ख्वाहिश का इजहार मैंने अपनी मिसेस से किया। सही। और मेरी मिसेस चूँकि गवर्नमेंट टीचर थी फेडरल गवर्नमेंट में, तो इस ख्वाहिश का मैंने इजहार उनके साथ किया और हमने आपस में एक समझौता किया कि वो भी पढ़ेंगी और मैं भी पढ़ूंगा। इस तरह से फिर मैंने ग्रेजुएशन की और ग्रेजुएशन के बाद फिर 2014 में मैंने गुजरावाला थियोलॉजिकल सेमिनरी में दोबारा रब्ता किया और उनसे परमिशन ली थीसिस लिखने के लिए, और फिर मैंने थीसिस लिखा और 2015 में फिर मैंने मास्टर ऑफ डिविनिटी की डिग्री हासिल की। अच्छा सर, मुझे ये बताइएगा, चूँकि मैंने आपसे ये स्टार्टिंग में कहा कि अभी हम आपकी टेस्टिमनी ले रहे हैं, आपने एक चीज़ शेयर की कि आपने जब गुजरावाला थियोलॉजिकल सेमिनरी में आप गए तो आपका वो सुनहरा तरीन वो जो 3 साल थे, आप कह रहे थे कि वो टाइम काश के वो वापस आ जाए। मुझे बताइएगा, जब आप खिदमत में वहाँ से जब आपने बीटीएच की डिग्री ले ली, उसके बाद जब वापस आए, रेगुलर आपने खिदमत आगाज़ की, तो उसमें कौन कौन से हालात आपको ऐसे देखने पड़े जिसमें आपने सोचा? समटाइम ऐसा होता है, आप जानते हैं कि बहुत सारे खुदाम ऐसे हैं जब वो खिदमत में आते हैं बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, फाइनेंशियली इशू होते हैं, बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो उनको ट्रोल कर रहे होते हैं, वो खिदमत छोड़ना भी चाह रहे होते हैं। क्यों? क्योंकि ऐसे हालात पैदा हो जाते हैं। क्या आपकी लाइफ में भी कुछ ऐसे हालात आए कि आपको ऐसा फील हुआ कि शायद आपने कहीं पर गलत फैसला ले लिया? कोई ऐसे हालात आपकी लाइफ में है? ऐसा है कि मैं समझता हूँ कि खिदमत की राह कोई आरामदेह राह नहीं है। और लोगों के नज़दीक इससे आसान है और पुरसाइश कोई पेशा है नहीं, लोग ये समझते हैं, और चार्मिंग है ना। तो बहुत सारे लोग उस चार्म को देखकर इस मैदान में कूद पड़ते हैं। ठीक है। लेकिन मैंने अपने इस सारे खिदमती दौरानिए में ये देखा है कि मैं अपनी पर्सनल बात करूंगा कि मेरा तो हर दिन जो है
محاذ جنگ ہی ہوتا ہے. That's good. ہر روز کوئی نہ کوئی نیا چیلنج جسے فیس کرنا پڑتا ہے. صحیح. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک پاسبان کے لیے خدمت کے میدان میں ہر دن ہی میدان جنگ ہوتا ہے. میرا یہ شخصی تجربہ ہے. ہاں یہ ہے کہ خداوند کا شکر ہے کہ مجھے اپنی فیملی کی طرف سے، فیملی سے مراد یہ کہ اپنے پیرنٹس کی طرف سے، اپنی بیوی کی طرف سے، بہنوں بھائیوں کی طرف سے سپورٹ رہی اور میں خدمت کے میدان میں قائم رہا. اور اگر فیملی کی سپورٹ نہ ہو تو پھر کوئی بھی خادم جو ہے وہ خدمت کے میدان میں ٹھہر نہیں سکتا. اس کے لیے ٹھہرنا مشکل ہے. تو فیملی کا آپ کے ساتھ سپورٹیو ہونا بہت ضروری ہے. صحیح. اچھا سر، چونکہ ابھی آپ نے بات کی ہے فیملی کی، تو فیملی کے بارے میں ہم بات کریں گے کہ آپ کی فیملی بہت سپورٹیو ہے. انہوں نے بہت زیادہ آپ کو سپورٹ کیا ہر جگہ پہ، خدمت کے میدان میں بھی انہوں نے ہر طرح سے آپ کی بیک بون بنے وہ. بٹ مجھے یہ بتائیے گا کہ کچھ پاسٹرز ہوتے ہیں جن کی جو فیملیز کے نا کچھ ایشوز ہوتے ہیں. ایشوز یہ ہوتے ہیں کہ جو ہماری بہنیں ہیں، جو ہماری بوا جی ہوتی ہیں، پاسٹرز کی وائف ہوتی ہیں، ان کی وائف اور ان کے بچوں کا یہ ایشو ہوتا ہے. وہ جو نا ان کا یہ گلے شکوے ہوتے ہیں کہ ان کے والد اور ان کے ہسبینڈ، جو ہماری بہنیں ہیں ان کے ہسبینڈ، وہ اپنی فیملی کو ٹائم نہیں دے پاتے ہیں. تو آپ خدمت کے میدان میں جب آئے تو آپ نے اپنی فیملی کو اور اپنے بچوں کو اور خدمت کو کیسے بیلنس کیا؟ مزے کی بات یہ ہے کہ میں نے فیملی کو فل ٹائم دیا، چرچ کو بھی فل ٹائم دیا. صحیح. اور میں کبھی کبھی سوچتا ہوں اور حیران بھی ہوتا ہوں کہ جاب اور خدمت دونوں کیسے پیرالل چل سکتے ہیں. صحیح. کیونکہ خدمت کے میدان میں نے تو یہ دیکھا کہ میری تو نیند پوری نہیں ہوتی، تو جاب اگر میں کروں ساتھ اور میں خدمت بھی کروں، یہ کیسے پاسبل ہے. میں داد دیتا ہوں خادموں کو جو سیکولر جاب بھی کر رہے ہیں اور ساتھ خدمت کا بھی فریضہ سار انجام دے رہے ہیں. بہرحال بات کرتا ہوں فیملی کی. میری فیملی ہمیشہ خدمت کے میدان میں میرے ساتھ رہی ہیں. صحیح. تو میری چونکہ مارننگ ٹائم میں تو کلیسیا میں میرا کوئی کام ہی نہیں ہے. میں وزٹ ہمیشہ شام کے ٹائم کرتا ہوں. صحیح. صبح کے ٹائم کوئی وزٹ نہیں، اور وزٹ کرنا بھی نہیں چاہیے خدام کو. صحیح. ڈے ٹائم میں ٹھیک ہے. ہمیشہ وزٹ کا ٹائم ایوننگ ٹائم ہوتا ہے. صحیح. اور ایوننگ میں کرنا چاہیے. تو میری مسز چونکہ مارننگ ٹائم میں اسکول ہوتی تھی ٹیچنگ کے لیے، اور میں مختلف میٹنگز میں انگیج ہوتا تھا جو پادری صاحبان کے ساتھ ڈفرینٹ پلیٹ فارمز پہ ہوتی ہیں. سو کلیسیائی کام شام کے وقت، تو اس وقت میری مسز میرے ساتھ ہوتی تھی. اور جب وہ میرا ایک ہی بیٹا ہے اور وہ اس وقت انتہائی مائنر تھا، اور 3 افراد ہیں ہم فیملی کے، میں، میری مسز اور بیٹا. بالکل. تو چھوٹی سی فیملی، ہم وزٹ پہ بھی تینوں ہی جاتے تھے، اور جہاں پر بھی جانا ہے تینوں. جس دن میری مسز میرے ساتھ نہیں ہوتی تھی وزٹ پہ، میری چھٹی ہوتی تھی، میں وزٹ پہ نہیں تھا جاتا. ٹھیک ہو. تو ابھی میری مسز میرے ساتھ نہیں ہے، خداوند میں سو گئی ہیں لاسٹ ایئر 15 مارچ کو. تو اب خدمت کے لیے پھر مجھے کلیسیا میں سے دیکھنا پڑتا ہے کہ میں کس کو ساتھ لے کے چلوں. صحیح. اچھا سر، چونکہ ابھی بات ہو رہی تھی فیملی کی، آپ نے بتایا کہ آپ کا ایک ہی بیٹا ہے. جی. تو چونکہ ہم نے کچھ آپ کے بارے میں سرچ کیا اور پھر ہمیں کچھ پتہ چلا، آپ کا ایک بیٹا، اس کی ریزن کیا تھی؟ مجھے کچھ اس طرح کی باتیں پتہ چلی کہ چونکہ آپ نے کچھ ایسی باتیں کی کہ جو شاید خدا کو پسند نہیں آئی، اور خدا نے آپ کو ایک سزا کے طور پر یہ ایک ہی بیٹا دیا. پہلے آپ کے کچھ بچے ہوئے جو آپ کے پاس نہیں رہے. تو اس بارے میں ضرور آپ تھوڑا سا ڈسکس کر سکتے ہیں. ضرور. ایسا ہے کہ میں چونکہ پادری زادہ ہوں، اور میرا بڑا
तजर्बा रहा ज़माना लड़कपन में। हमारा भी दिल करता था कि हम भी आम बच्चों की तरह ज़िंदगी बसर करें, सैर व तफरीह के लिए जाएं, घूमें फिरें, खेलें कूदें। लेकिन हमारे यहाँ ये कॉन्सेप्ट है कि समझा जाता है कि पादरी भी आम इंसान नहीं है, और पादरी की औलाद भी जो है वो आम इंसान नहीं है। ये एक गलत कॉन्सेप्ट हमारे मुआशरे में कायम हो चुका है, और पाबंदियाँ इतनी ज़्यादा और तनकीद इतनी ज़्यादा कि बिल आखिर मेरे मुंह से ये बात निकलना शुरू हो गई कि खुदा किसी को पादरी की औलाद ना बनाए। तो ये मेरा एक जुर्म था, जिस जुर्म की सज़ा खुदा ने मुझे यूं दी कि 8 साल मुझे बाप नहीं बनने दिया। और अब मैं खुदाम को बिलखुसूस, हालांकि मैं उस वक्त खिदमत के मैदान में नहीं आया था, चूंकि मैं माँ के पेट ही से मखसूस हो चुका था, इसलिए वो बात जो मेरे मुंह से निकली खुदा को नागवार गुजरी, और उसने मुझे 8 साल बाप नहीं बनने दिया। और 5 मिसकैरेजेस हमारे हुए, 5 बेटे थे। और उसके बाद जब खुदावन ने देखा कि अब इसको औलाद की ज़रूरत है, तो फिर मुझे एक बेटा खुदावन ने दिया। अच्छा सर, मैं आपसे एक और सवाल करना चाहता हूँ। चूँकि हम देखते हैं कि जो खादिम होते हैं उनकी बहुत सारी फेवरेट पर्सनालिटीज़ होती हैं, बहुत सारे खुदाम को वो पढ़ना पसंद करते हैं और उनके सरमन्स सुनना पसंद करते हैं, और फिर जब सरमन तैयार करते हैं बहुत सारे खुदाम की बुक्स को रीड करते हैं, उनमें से रेफरेंसेस लेते हैं, थॉट्स लेते हैं। तो आपकी लाइफ, चूँकि आप आर्थर जेम्स साहब बता रहे थे कि वो जब आप PTH के लिए गए, वो उस वक्त वहाँ पे प्रिंसिपल थे, उनके अंडर रह के आपने सीखा। और आपकी लाइफ में और कौन कौन से ऐसे खुदाम हैं जिनको आप पर्सनली पसंद करते हैं, पढ़ना पसंद करते हैं, लाइक करते हैं? आपके फेवरेट जो पर्सनालिटीज़ हैं वो कौन कौन सी हैं? और फिर जब सरमन तैयार करते हैं, बुक्स को किसको ज़्यादा पढ़ना पसंद करते हैं? फेवरेट जो मेरे टीचर्स, पास्टर्स जो हैं, उनमें से मेरे टीचर्स ही हैं। ठीक है। न्यू टेस्टामेंट में प्रोफेसर डॉक्टर आर्थर जेम्स साहब, सही, और ओल्ड टेस्टामेंट में असलम ज़ियाई साहब। यही 2 हीरो हैं मेरे। और जहाँ तक बात रही सरमन तैयार करने की, तो सरमन के लिए मैंने कभी इंटरनेट को यूज़ नहीं किया, मुझे उसका मैं यूज़ टू नहीं। सही। ज़माना तालिब इल्मी में आदी हो गया लाइब्रेरी कंसल्ट करने का, और आपने मेरे पर्सनल लाइब्रेरी देखी होगी घर में। exactly. तो मेरी पर्सनल लाइब्रेरी है, मेरे वाला साहब की पर्सनल लाइब्रेरी है, मेरे जो असिस्ट कर रहे हैं छोटे भाई, उनकी पर्सनल लाइब्रेरी है। तो इस लिहाज से जब सरमन तैयार करने की बात है, तो मुझे डिफरेंट रेफरेंसेस बुक्स जो हैं वो इस्तेमाल करनी पड़ती हैं। मुख्तलिफ तराजुम जो हैं बाइबल्स के, उनको इस्तेमाल करना पड़ता है, और फिर दिनों बैठ के तैयारी करनी पड़ती है। सॉरी टू से जब तैयारी नहीं है तो बगैर तैयारी के मैं नहीं बोल सकता, ये मेरी कमज़ोरी है और मैं इनकार करता हूँ। जब मुझे कोई टॉपिक दिया जाता है, मैं खुश होता हूँ जब कोई मुझे टॉपिक दे। अपना टॉपिक मैं दूं तो वो फिर वो पुरानी चीज़ों को तड़का लगा के पेश करने वाली बात है। सही। तो जब कोई टॉपिक देता है तो आपको भी सीखने का मौका मिलता है। डेफिनेटली। अच्छा सर, चूँकि अभी आपने बात की कि आप सोशल मीडिया को यूज़ नहीं करते, इंटरनेट को यूज़ नहीं करते, तो कुछ एक ख़ास क्वेश्चन जो बहुत सारे लोगों की शिकायत है आपसे, माज़रत के साथ, बट ये है कि लोग, बहुत सारे ऐसे खुदाम हैं जिनसे हम मिले और उनकी बात थी कि सर आइजैक डी सरदार साहब बहुत कम जो ना मीटिंग्स में नज़र आते हैं, और जहाँ तक बात करते हैं सोशल मीडिया की, तो हमने कभी ऐसा बहुत कम देखा है कि आपकी पोस्ट लगी हो या कुछ आपने कहीं पे कुछ बयान किया हो। मतलब आप सोशल मीडिया पे भी नज़र नहीं आते और मीटिंग्स में भी बहुत कम नज़र आते हैं, तो इसकी क्या ख़ास वजह हो सकती है? जहाँ तक मीटिंग्स की बात है,
میٹنگز جہاں پہ انویٹیشن انویٹیشن ملتا ہے میں خوشی محسوس کرتا ہوں اور میں سمجھتا ہوں کہ مجھے میری عزت افزائی کی گئی کہ مجھے انویٹیشن دیا گیا اور میری کوشش ہوتی ہے کہ میں جاؤں صحیح اور میں جاتا بھی ہوں. اگر نہیں گیا تو اس کا مطلب ہے کہ یہاں کوئی مصروفیت ہے یا پھر میرا کوئی میڈیکل ایشو ہے. میرے چند ایک میڈیکل ایشوز ہیں جن کے باعث میں پہلے کی طرح ایکٹیو نہیں رہا. جہاں تک بات رہی فیس بک کی سوشل میڈیا کی تو ایوری سنڈے ہمارے چرچ کی عبادت جو ہے وہ لائیو چلتی ہے. اس کے علاوہ مجھے نہیں پسند کہ میں اپنی جو خدمت کے حوالے سے ایکٹیویٹیز ہیں اس کو شو آف کرتا پھروں کیونکہ میں جواب دہ لوگوں کے سامنے نہیں اپنے خداوند کے سامنے ہوں تو وہ واچ کر رہا ہے مجھے. ٹھیک سر بہت اچھا لگا آپ کے ساتھ بات کر کے اور یقیناً جو کچھ آپ نے بیان کی شارٹ ٹائم میں ہم نے کوشش کی ہے کہ آپ سے بہت کچھ جان سکیں اور زندگی رہی تو یقیناً اب ہمارے پاس ٹائم شارٹ تھا لیکن مزید ہم آپ کے بارے میں جانیں گے اور سمجھیں گے. تو ابھی جائیں گے ہم ایک شارٹ بریک پہ اور ہم سارے جتنے آپ ہمیں واچ کر رہے ہیں ہم ایک شارٹ بریک پہ جائیں گے. اس کے بریک کے بعد واپس آئیں گے اور یقیناً جو خدا نے اپنے خادم کی زندگی میں ہم سب کی رہنمائی کے لیے کلام رکھا ہے وہ ہمارے لیے باعث برکت ہوگا اور ہم اس بریک کے بعد اس کلام کو سنیں گے. اور جو آج کا ٹاپک ہے خدا کے منصوبے پر اعتماد کرنا اور یقیناً خدا کے جب پلانز ہم اپنی لائف میں لیتے ہیں تو خدا کے پلانز ہم سے کہیں عظیم پلان ہوتے ہیں. ہم جو سوچتے ہیں ہم جو پلان کرتے ہیں وہ بہت چھوٹے ہوتے ہیں بٹ خدا نے ہمارے لیے عظیم پلانز رکھے ہوتے ہیں. ہم اس بارے میں ضرور خدا کے خادم سے جانیں گے. تو ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ویورز. اور اب وقت ہے کہ ہمارے درمیان خدا کے زبردست ممسو تشریف فرما ہیں جناب ریورنڈ آئزک ڈی سردار صاحب جو کہ چیئرمین ہیں ڈینیل سردار ایونجیلیکل چرچ کے اور اس کے ساتھ ساتھ وہ چیئرمین ہیں گاسپل مینڈیٹ چرچ آف پاکستان کے. اور یقیناً آج جو خدا نے کلام ان کو دیا ہے خدا کے منصوبے پر اعتماد کرنا اور جب یہ اس حوالے سے ہم سے شیئر کریں گے یہ یقیناً ہمارے لیے باعث برکت ہوگا. تو ابھی وقت ہے کہ ہم خدا کے خادم کو ٹائم دیں کہ وہ جو کچھ خدا نے ان کے دل میں ہمارے لیے ڈالا ہے وہ ہم سب سے دیانتداری کے ساتھ وہ فریش انوائنٹنگ جو خدا نے ان کو دی ہے وہ ہم سب پر ڈلیور کر سکے اور ہم آج کے کلام کے وسیلہ سے برکت پائیں. سو سر آپ کے پاس ٹائم ہے کہ آپ کا جو آج مضمون ہے اس پہ آپ ضرور بات کر سکتے ہیں. ضرور ضرور. جیسا کہ ہمارا آج کا مضمون ہے خداوند کے منصوبے پر اعتماد کرنا. میں سمجھتا ہوں کہ انسانی بقا اسی میں ہے کہ وہ خداوند کے منصوبوں پر اعتماد کرے اور ایمان رکھے اور اسے قبول کرے. اگر ہم عہد عتیق میں دیکھیں تو مقدس ابراہیم کو خدا نے حکم دیا اور ایک ایسا حکم کہ جو انسانی سمجھ سے بالاتر تھا تو بھی مقدس ابراہیم نے اس حکم کی تعمیل کی. حکم کیا تھا؟ لکھا ہے کہ خداوند نے ابراہیم سے کہا کہ تو اپنے وطن اور اپنے ناطے داروں کے بیچ سے اور اپنے باپ کے گھر سے نکل کر اس ملک میں جا جو میں تجھے دکھاؤں گا. جب یہ حکم دیا گیا تو مقدس ابراہیم نے کوئی روڈ میپ نہیں مانگا. میں سمجھتا ہوں کہ مقدس ابراہیم کی جگہ اگر ہم میں سے کوئی شخص ہوتا تو ضرور وہ پوچھتا کہ وہ جگہ کہاں پر ہے, کیسی آب و ہوا ہے, مجھے وہاں پر کیا کچھ ملے گا, میں کیسے جاؤں گا, کتنا دورانیہ ہے, کیسے سفر کروں گا میں. بہت سارے سوال اٹھنے تھے لیکن مقدس ابراہیم نے کوئی سوال نہیں کیا اور مقدس ابراہیم وہاں سے خداوند کے کہنے کے مطابق چل پڑے بغیر کسی سوال و جواب کے. تو ہم سمجھتے ہیں اور کلام مقدس میں سے دیکھتے ہیں کہ مقدس ابراہیم نے خداوند کے منصوبے پر اعتماد کیا اور وہاں سے چل پڑے ملک موعود کی طرف جانے کے لیے. اور ان کی اسی فرمانبرداری کو مد نظر رکھتے ہوئے ایمانداروں کا باپ بھی انہیں کہا گیا اور یہاں تک
کہ اس کا ریوارڈ کیا ملا مقدس ابراہیم کو، کلام اقدس میں لکھا ہے کہ میں تجھے ایک بڑی قوم بناؤں گا اور برکت دوں گا اور تیرا نام سرفراز کروں گا، سو تو باعث برکت ہو۔ جو تجھے مبارک کہیں ان کو میں برکت دوں گا، اور جو تجھ پر لعنت کریں اس پر میں لعنت کروں گا، اور زمین کے سب قبیلے تیرے وسیلے سے برکت پائیں گے۔ یہ ریوارڈ تھا مقدس ابراہیم کا کہ انہوں نے خداوند کے منصوبے پر اعتماد کیا۔ اب مزید اگر ہم آگے بڑھیں نئے عہد نامہ کی طرف، تو نئے عہد نامہ میں بھی ہمیں ایک مثال ملتی ہے۔ مقدسہ مریم کے حالات زندگی کا اگر ہم مطالعہ کریں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ فرشتے نے مقدسہ مریم کو ایک خبر دی، اور فرشتے نے مقدسہ مریم کو خبر دے کر کہا کہ تو حاملہ ہوگی اور تیرے بیٹا ہوگا اور اس کا نام یسوع رکھنا۔ یہ بھی بات اس قسم کی تھی کہ کوئی بھی کنواری یہ بات سنتی اپنے بارے میں تو ورد حیرت میں وہ پڑ جاتی، اور مقدسہ مریم کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا۔ وہ حیران ہو گئی اور فرمایا کہ میں تو کسی مرد کو نہیں جانتی، یعنی میرا تو کسی مرد کے ساتھ فزیکل ریلیشن ہی نہیں ہے، پھر یہ کیوں کر ہوگا؟ تو بھی مقدسہ مریم نے انسانی عقل بے شک اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہو سکتی، تو بھی مقدسہ مریم نے کہا دیکھ میں خداوند کی بندی ہوں، میرے لیے تیرے قول کے موافق ہو۔ یہاں پر ذکر ملتا ہے کہ مقدسہ مریم نے خداوند کے منصوبے پر اعتماد کیا، اس کو قبول کیا، اور اس کا ریوارڈ کیا ملتا ہے کہ مقدسہ مریم کو عورتوں میں مبارک کہا گیا۔ اب کلمہ خدا جو مجسم ہوا منجی عالم یسوع المسیح کی حالات زندگی میں بھی ہمیں ذکر ملتا ہے کہ انہوں نے بھی خدا کے منصوبے پر اعتماد کیا۔ جب وقت آیا کہ صلیبی سفر کو شروع کیا جائے تو ابلیس کی کوشش تھی کہ یسوع اس صلیبی سفر کو شروع نہ کر پائے، کیونکہ ابلیس کو معلوم تھا کہ یسوع اگر صلیب پر چڑھ گیا تو وہ میرے سر کو کچل دے گا۔ اس لیے ابلیس کی حتی الوسع کوشش تھی کہ گتسمنی باغ ہی میں یسوع المسیح کو فزیکلی اتنا کمزور کر دیا جائے اور بشریت اس قدر یسوع مسیح پر غالب آ جائے کہ یسوع مسیح اس مشن سے بھاگ نکلے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کلام اقدس میں کہ یسوع المسیح نے فرمایا اے باپ اگر تو چاہے تو پیالہ مجھ سے ہٹا لے، تو بھی میری نہیں بلکہ تیری مرضی پوری ہو۔ یہاں پر ذکر ملتا ہے کہ یسوع المسیح بشریت پر غالب آئے اور اپنی مرضی پر فوقیت اور ترجیح اپنے باپ کی مرضی کو دی، اور فرمایا کہ میری نہیں بلکہ تیری مرضی پوری ہو۔ تو جب یسوع المسیح نے بھی خدا باپ کے منصوبے پر اعتماد کیا اور اس کو ترجیح دی، تو ہمیں ذکر ملتا ہے کہ خدا نے اسے یہ ریوارڈ دیا۔ فلپیوں کا خط میں ذکر ملتا ہے کہ اسے بہت سربلند کیا، یعنی یسوع المسیح کو بہت سربلند کیا اور اسے وہ نام بخشا جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے، تاکہ یسوع کے نام پر ہر ایک گھٹنا جھکے، خواہ آسمانیوں کا ہو خواہ زمینیوں کا، خواہ ان کا جو زمین کے نیچے ہیں۔ سو میرے عزیزو، انسانی بقا اسی میں ہے کہ وہ ہر حالت میں، ہر صورت میں خدا کے منصوبے پر اعتماد کرے۔ اسی میں انسان کی بقا ہے، اور جب ہم ایسا کرتے ہیں تو خدا ہر قسم کے حالات پر ہمیں غلبہ عطا فرماتا ہے، اور پھر ہمیں بغیر ریوارڈ کے وہ نہیں جانے دیتا۔ خداوند ہمیں
اپنے منصوبوں پر اعتماد کرنا سکھائے اور اس کے مطابق عملی طور پر زندگی بسر کرنے کی توفیق بخشے. آمین. آمین. سر زبردست آپ نے جو آج کلام میں سے ہماری رہنمائی کے لیے باتیں کی ہیں تو اٹ واز آسم. جیسے آپ نے بتایا کہ جب ابراہیم خدا کے منصوبے پر چلا, اپنے سارے منصوبے کو اس نے رد کیا اور خدا نے جو اس کو کال کی کہ اپنے رشتہ داروں ناطے داروں کو چھوڑ, تو اس کو خدا نے بڑھایا, برکت دی. اور وہ برکت یہ تھی کہ خدا نے کہا کہ جو تجھے برکت دیں گے ان کو میں برکت دوں گا. اور یہ خدا کی طرف سے اس کے لیے ریوارڈ تھا. اور پھر نہ صرف یہ برکت یہیں پر رکے نہیں ہے, خدا نے اسے کہا کہ یہ برکت یہاں پر سٹے ہونے والی نہیں ہے, برکت رکنے والی نہیں ہے, یہ برکت سپریڈ ہوگی اور زمین کے سب قبیلے تیرے وسیلہ سے برکت پائیں گے. پھر وہاں پر ایک اور جو بڑی ہمارے لیے انکریجنگ بات جو آپ نے بھی بیان کی کہ خدا نے جن ابراہیم سے کہا کہ جو تجھ پر لعنت کریں گے ان پر میں خود لعنت کروں گا. وہ اس کو تیرا کام نہیں ہے کہ تو اس پر لعنت کر. تو یہ ہمارے لیے ایک بڑا ریوارڈ ہوتا ہے جب خدا کے منصوبے پہ ہم چلتے ہیں, جتنے خدام ہیں وہ سارے چلتے ہیں, تو پھر خدا خود اس کو جو ہے نا وہ فالو اپ دیتا ہے. تو اٹ واز آسم سر, بہت زبردست خدا کی جو ہے نا وہ آپ نے خدا کے کلام کو جو آپ کو خدا نے دیا ہے شیئرنگ کی ہے. تو سر اس سے پہلے کہ ہم آپ ہمارے لیے دعا کریں اس کلام کے وسیلہ سے جو ہم نے برکت پائی ہے یہ ہمارے دلوں میں گھر کرے اور ہم اس پر عمل کرنے والے ہوں, تو ایک چھوٹی سی بات ہے کہ ہمارے جو نئے خدا کے خادم آتے ہیں وہ سم ٹائم نا ان کے لیے ایشوز ہوتے ہیں. وہ آتے تو ہیں خدمت میں تو کہیں نہ کہیں وہ سکپ کر جاتے ہیں, کہیں نہ کہیں وہ بے دل ہو جاتے ہیں. تو ان کو انکریج کرنے کے لیے, ان کی حوصلہ افزائی کے لیے اگر کچھ بات آپ کرنا چاہیں تو وہ ضرور کر سکتے ہیں, تاکہ ہمارے نئے آنے والے جتنے بھی خدام ہیں وہ آپ کی باتوں کے وسیلہ سے انکریج ہوں, ان کا مولار جو وہ بلند ہو اور وہ واقعی میں خدا کی برکت کو ریسیو کر سکے اور وہ ساری خدمت کو جو خدا نے ان کو دی ہے بڑی دیانتداری کے ساتھ وہ کر سکیں. جی ایسا ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر بلاہٹ سچ مچ ہے تو حالات کیسے بھی گمبھیر کیوں نہ ہو جائیں. خدمت کا میدان سے خدا کا خادم بھاگنے والا نہیں ہے. جو نئے خادمین ہیں میں ان کو صرف یہ کہوں گا کہ اپنی خدمت کو پہچانیں, اپنی بلاہٹ کو پہچانیں اور راتوں رات شہرت کی بلندیوں پر جانے کے خواب دیکھنا یہ نقصان دہ ہے. ایک ٹائم فریم ہے, ایک وقت ہے کہ جب خدا سرفراز کرتا ہے, اور میں بھی اس دور سے گزرا ہوں. جب نیا نیا خدمت میں کوئی شخص آتا ہے نا تو وہ جمپ لگا کر اپنے آپ کو اوپر لے جانے کی کوشش کرتا ہے. تو ایسا نہیں, بلکہ جو سرفرازی خداوند کی طرف سے ملتی ہے وہ ایک ٹائم فریم پہ ملتی ہے. پہلی بات یہ. دوسرا یہ کہ اپنی بلاہٹ کو پہچاننا اور حالات کیسے ہی کیوں نہ ہوں ان حالات میں ثابت قدم رہنا اور خداوند کی شکر گزاری کرنا یہ بہت ضروری ہے. اور پھر سیکھنے کی روح اس وقت تک رہنے کی ضرورت ہے جب تک ہم قبر میں نہیں اتر جاتے. ہمارے ہاں قباحت یہ ہے کہ ہمارے پاس کوئی علم ہو یا نہ ہو ہم سکھانا پسند کرتے ہیں, اور جب ٹائٹل ہمیں مل جاتا ہے پھر سیکھنے کی روح ختم ہو جاتی ہے اور یہاں پر علمی موت واقع ہو جاتی ہے. یہ ضروری ہے. بہت شکریہ سر, آپ نے تمام خدام کے لیے اور ہم سب کے لیے یہ بڑی زبردست بات یہ کہ ہمیں اپنے بلاوے کو پہچاننا ہے, جو خدا نے ہمیں کالنگ دی ہے. اگر ہم اس اپنی خدمت کو پہچان گئے تو ڈیفینیٹلی ہم بابرکت ہوں گے. پھر ہم حالات کا سامنا بھی کریں گے, ان سارے بیابانی سفر میں سے بھی گزریں گے, اور پھر ہم اس آرام کے ملک میں بھی جائیں گے جہاں پر خدا نے ہمارے لیے دودھ اور شہد رکھا ہے. اور ڈیفینیٹلی پھر ہم بابرکت ہوتے چلیں گے. ہم اپنے تمام تر جتنی بھی رکاوٹیں ہیں ان پر غالب ہوں گے اور پھر فتح سے بڑھ کر غلبہ بھی حاصل کریں گے. اور سر ابھی وقت ہے کہ آپ نے آج جو کلام ہم سب سے بیان کیا ہے یقیناً خدا کی باتیں تھی جو خدا نے آپ کو دی, آپ نے دیانتداری سے ہم سب سے شیئر کی ہیں. تو دعا کریں کہ ہم سب اس کلام پر عمل کرنے والے ہوں اور اس کلام کے مطابق ہم پھل لے کر آنے والے ہوں. تو پلیز ہمارے لیے ہم سب کے لیے جتنے ویورز آپ کو سن رہے ہیں ہم سب کے لیے ضرور دعا کریں. ضرور. خدائے اقدس ہم دل کی گہرائیوں سے
तेरी इज़्ज़त व ताज़ीम करते हैं कि तू हमारा शफीक आसमानी बाप है Yes, Lord. और हमसे प्यार करता है। तूने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया Yes. जिसके वसीला से हम तुझे बाप कहने का हक हासिल करते हैं। खुदावंद, हम तेरे हजूर दुआ करते हैं कि हमें फरमाबरदारी के साथ ताबे फरमान फर्जंदों की मानत अपने हजूर साबित कदमी के साथ चलते रहने की तौफीक बख्श दे। और बिलखुसूस हम तेरे इलाही मंसूबों को जो हमारी ज़िंदगी के लिए तेरी तरफ से मुकर्रर हैं उन पर एतमाद करना सीखें, Yes, Lord. ताकि हम अपने घराने के लिए भी और अपने लिए भी बरकत का बायस बन सकें और बहुतों के लिए बायस तकलीद ठहर सके। तमाम देखने और सुनने वालों के लिए भी तेरे हजूर बरकत की दुआ करता हूँ। स्पिरिचुअल ग्रोथ चैनल की सारी टीम के लिए बरकत की दुआ करता Yes, हूँ you can receive. और दरख्वास्त करता हूँ कि हम जितने भी तेरे बेटे को शख्सी निजात दहिंदा कबूल कर चुके हैं, हमें तौफीक बख्श दे कि हम अंजील के गवाह बनकर अपने करदार, अफ़ाल, मजाज, चाल चलन से तेरा जलाल जाहिर करते रहे। Yes, Lord. हमारी दुआ को सुन और कबूल फरमा, मांगते हैं मसीह यसू के अजीम और जलाली नाम के वसीला से, आमीन। Amen. सो थैंक यू वेरी मच। अब एक ख़ास वक्त है कि आप ज़रूर हमारी सारी टीम के लिए और इस चैनल के बारे में अगर कुछ कहना चाहते हैं तो ये आपके पास टाइम है, आप कह सकते हैं कि हम ये हमारे लिए ऑनर की बात होगी कि आप अगर हमें इनकरेज करने के लिए कुछ कहें तो। मैं शुक्रगुजार हूँ स्पिरिचुअल ग्रोथ चैनल का और स्पिरिचुअल ग्रोथ चैनल के CEO हारून गिल साहब का और इसी तरह कोऑर्डिनेटर ज़ीशान गिल साहब का और होस्ट दाऊद यूनुस साहब, आपके शुक्रगुजार हूँ। और टीम के बाकी जितने भी अफराद हैं, आपके मेंबरान हैं, उन सब का शुक्रगुजार हूँ। इस थोड़े से वक्त में अच्छी रफ़ाकत रखने का हमें मौका मिला और मैं दुआगो हूँ कि आपकी ये सारी टीम इसी तरह जवानी के अयाम में खुदा उनके जलाल के लिए कसरत के साथ इस्तेमाल होते रहें और इस चैनल के वसीला से खुदा उनका जलाल ज़ाहिर होता रहे। आमीन। थैंक यू वेरी मच सर, आपकी सारी दुआओं के लिए, सारी बरकत के लिए, आपकी इस रफ़ाकत के लिए जो आपने हमारे साथ की, इसके लिए भी बहुत शुक्रिया। आपने टाइम दिया, सारी बातों के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। एक बार फिर से आप सबको बहुत शुक्रिया। खुदावंद आप सबको बरकत दे और जो आज कलाम यकीनन जो सुना गया है वो हम सब के लिए बाइस बरकत होगा और मैं ईमान रखता हूँ कि आप सब ने आज जो खुदा के खादम से सीखा है, सुना है, समझा है, वो हम सब के लिए बाइस बरकत होगा। तो आप सबका बहुत शुक्रिया। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। गॉड ब्लेस यू, गॉड ब्लेस पाकिस्तान। आमीन।